नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादु फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। 30वां पारा सूरत अल बुरूज के मज़ामीन से वाक़फ़ियत हासिल करेंगे। सूरत अल बुरूज तदवीन के एतबार से इसका नंबर 85 है, नज़ूल के एतबार से इसका नंबर 27 है। पहली आयत के लफ्ज़ अल बुरूज से इसका नाम लिया गया है। पहली आयत वस्समाई ज़ातिल बुरूज, जिसका तर्जुमा ये है कसम है आसमानों की जो बुर्जों वाले हैं। ये मक्की सूरत है, इसकी 22 आयतें हैं। सूरत अल बुरूज में एक वाक़या की तरफ इशारा है और इसे असहाबुल अखदूद कहा गया है, यानी खंदकों वाले। एक बादशाह पहली उम्मतों में गुज़रा था। उस बादशाह का एक जादूगर था। वो जादूगर से पूछ कर बादशाह अमूर सल्तनत चलाता था। वक्त के साथ साथ जादूगर बूढ़ा हो गया। उसने बादशाह से कहा कि मुझे एक तालिब इल्म दे दें जिसे मैं अपना इल्म सिखा दूं। बादशाह ने एक लड़के का इंतज़ाम कर दिया। वो लड़का रोज़ाना जादूगर के पास इल्म सीखने के लिए जाया करता था। रास्ते में एक राहिब था जो कि ईसाई था। उसका एक मस्कन था, एक ठिकाना था जहाँ उसकी रिहाइश थी और लड़का वहाँ से रोज़ गुज़रा करता था। उसकी मुलाकात जब राहिब से हुई तो उस ज़माने में ईसाईयत दीन हक था। राहिब ने लड़के से पूछा कि तुम क्या काम करते हो और कहाँ जाते हो। लड़के ने बताया कि मैं एक जादूगर के पास अपना काम सीखने जाता हूँ और जादू सीखने जाता हूँ। राहिब ने कहा कि तुम मेरे पास आया करो, मैं तुम्हें उससे अच्छी चीज़ें सिखाऊंगा। राहिब ने रोज़ाना लड़के को कुछ वक्त दिया और उसे रोज़ाना ईमान और दीन की अच्छी बातें सिखाता था। एक मर्तबा लड़का रास्ते से जा रहा था तो देखा कि लोगों के हजूम की वजह से रास्ता बंद है, रश है। रास्ते में शेर बैठा हुआ था जो कि रास्ता रोके हुए था और लोग उसके रास्ता रोकने की वजह से परेशान थे क्योंकि उन्हें गुजरने की जगह ना मिल रही थी। लड़के ने उनकी मदद करनी चाहिए और दिल में ये नियत की कि अगर मैं ये पत्थर उठाकर शेर को मारूं और शेर मर जाए तो इसका मतलब ये होगा कि राहिब सच्चा इंसान है और उसका तौहीद पर कायम रहना अच्छी बात है। मैं इसी के दीन और ईमान पर रहूँगा। उसने पत्थर उठाकर अल्लाह ताला से ये दुआ की कि ए अल्लाह, अगर ये दीन सच्चा है तो ये पत्थर लगे और इससे शेर मर जाए। अल्लाह की करनी ऐसी हुई कि पत्थर मारा गया तो शेर हलाक हो गया। इस पर लोग आगे बढ़े और उस लड़के को अकीदत से पुकारा कि आपने ऐसा कौन सा इल्म हासिल किया है कि सिर्फ एक पत्थर लगने से ही शेर हलाक हो गया। उस हजूम में एक नाबीना शख्स भी था। उसने आगे बढ़कर लड़के से कहा कि मेरी आंखों की बिनाई के लिए अल्लाह ताला से दुआ करें। लड़के ने अल्लाह ताला से दुआ की तो उसकी नाबीना की आंखें ठीक हो गईं। बादशाह को जब ये वाक़या का पता चला तो इसने इन तीनों को गिरफ़्तार करा लिया, जिसमें कि राहिब, लड़का और नाबीना तीनों शामिल थे। दीन हक से मुशरिकाना मज़हब को इख्तियार करने पर बादशाह ने इन तीनों को कहा कि तुम अपने दीन से फिर जाओ और दोबारा से मुशरिकाना मज़हब को इख्तियार करो, मगर वो ना माने। चनाचा राहिब और नाबीना को बादशाह ने कत्ल करवा दिया और लड़के के लिए हुक्म दिया कि इसको ऊंची पहाड़ी से गिरा कर हलाक कर दो। बादशाह ने जब ये हुक्म दिया तो लड़के को पहाड़ पर ले जाया गया। पहाड़ पर अल्लाह की तरफ से
کرنا ایسے ہوا کہ زلزلہ آیا، سب لوگ ہلاک ہو گئے۔ لڑکے نے دعا کی اور جس کی بدولت وہ زندہ سلامت واپس آ گیا۔ اس پر بادشاہ نے دوبارہ حکم دیا کہ اس کو دریا کے بالکل بیچ میں جا کر غرق کر دو۔ لڑکے نے جب دعا کی تو اس کی دعا کی اللہ تعالیٰ نے قبولیت کی اور ساری مخلوق جو ساتھ گئی تھی وہ ہلاک ہو گئی، کشتی الٹی اور ساری فوج ہلاک ہو گئی، جبکہ لڑکا زندہ سلامت واپس آ گیا۔ اس پر بادشاہ کو بہت تعجب ہوا کہ ساری فوج ہلاک ہو جاتی ہے مگر لڑکا زندہ سلامت واپس آ جاتا ہے۔ اس پر لڑکے نے یہ کہا کہ اگر تم یہ چاہتے ہو کہ مجھے قتل کیا جائے تو میں ہی تمہیں تجویز بتا دیتا ہوں کہ تم مجھے کیسے قتل کرو گے۔ بادشاہ نے اس کی بات سنی اور کہا کہ ٹھیک ہے، تمہاری ہی تدبیر پر میں تمہیں قتل کر دوں گا، تم مجھے تدبیر بتاؤ۔ اس لڑکے نے یہ کہا کہ اگر تم مجھے مارنا ہی چاہتے ہو تو مجھے ایک سولی پر لٹکا دو اور ایک تیر کمان مجھ پر چلاؤ، اور تیر کمان چلانے سے پہلے یہ پڑھو بسم اللہ ربی ہی، اور جب یہ پڑھو گے اور تیر کمان چلاؤ گے تو میں ہلاک ہو جاؤں گا۔ جب بادشاہ نے ایسا کیا تو کان پٹی پر تیر لگنے سے لڑکا شہید ہو گیا۔ جب ساری رعایا نے یہ منظر اپنی آنکھوں سے دیکھا تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس معجزے کو تسلیم کر لیا اور توحید کو اپنا لیا۔ انہوں نے یہ کہا کہ ہم ایک ہی اللہ کی عبادت کریں گے۔ بادشاہ نے جب یہ سنا کہ ساری عوام ہی توحید کو اپنائے ہوئے ہے تو اس نے حکم دیا کہ عوام فوری طور پر مشرکانہ مذہب کو اختیار کرے، ورنہ ساری عوام کو خندقیں کھود کر اس میں پھینک کر آگ لگا دی جائے گی۔ عوام نے کہا کہ ہم توحید سے نہیں پھریں گے اور آپ کو اگر خندقیں کھود کر ہمیں آگ لگانا ہے تو لگا دی جائے۔ چنانچہ بادشاہ نے کہا کہ خندقیں کھودی جائیں۔ خندقیں کھودنے کے بعد بادشاہ نے تمام عوام کو اس میں پھینک کر آگ لگا دی، اور اس پر بے رحمی کی یہ انتہا تھی کہ بادشاہ اور اس کے کارندے یہ سب منظر خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے تھے، جو کہ ظلم اور بربریت کا سارا نظارہ قرآن پاک نے سورۃ البروج میں پیش کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پکڑ بڑی سخت ہے، اور اسی سے پہلے فرعون جیسے ظالم بھی پیدا ہوئے تھے، اور اس نے بھی معصوم بچوں اور لوگوں کو زمین میں گاڑ دیا تھا۔ چنانچہ ایسے ہی اس بادشاہ نے بھی کیا اور اصحاب اخدود بھی ہلاک ہوئے۔ چنانچہ اس سارے واقعے کو سورۃ البروج میں بیان کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یقیناً اللہ تعالیٰ کی مدد ان مظلوموں کے ساتھ ہے۔ سورۃ البروج کا خلاصہ یہ ہے کہ بروج برج کی جمع ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سورہ مبارکہ کو ظہر اور عصر میں سورۃ الطارق کے ساتھ پڑھا کرتے تھے۔ اس میں ایک رکوع ہے، 22 آیات ہیں، 109 کلمات ہیں، جبکہ 465 حروف ہیں۔ یہ 85 نمبر کی سورہ ہے، مکی صورت ہے، 22 آیات ہیں۔ بروج نام اس لیے ہے کہ برجوں کے حامل آسمان کی قسم سے آغاز ہوتا ہے۔ سورہ بروج اصحاب الاخدود کی داستان سے شروع ہوتا ہے۔ اس میں قرآن پاک کو جھٹلانے والوں کو عذاب سے خبردار کیا گیا ہے اور لوح محفوظ میں ہونے کا بتایا گیا ہے، جو آیت نمبر 22 میں بتایا گیا ہے۔ مظلوموں کے بارے میں ہے کہ وہ ظالموں کے مقابلے میں ہمیشہ ثابت قدم رہتے ہیں۔ ان کی آیتوں میں نصرت الہی کا وعدہ بھی چھپا ہوا ہے۔ اس سے قبل سورۃ المطففین میں بتایا گیا تھا کہ منافق جب مومنوں کے پاس سے گزرتے ہیں تو اشاروں سے ان کا مذاق اڑاتے ہیں اور مومنوں کو کہتے ہیں کہ یہ گمراہ ہیں، یہی مومن جنت کے مزین پلنگوں اور تختوں پر ہوں گے۔ مومنوں کی صفات بتائی گئی تھیں۔ سورۃ البروج کا آغاز آسمانوں کے برجوں کی قسم سے ہوتا ہے، جو کہ 4 تا 8 میں شامل ہے۔ اصحاب الاخدود وہ آگ سے بڑھے ہوئے گڑھے جس میں مومنوں کو جلانے کے لیے بنایا گیا تھا، جبکہ آخری آیت میں لوح محفوظ میں
ہونے کا ذکر ہے۔ دشمنان دین کی ناکامی اور عذاب 1 تا 9 میں بتائی گئی ہیں۔ 10 تا 22 میں مومنوں کو اجر اور ظالموں کو عذاب کی سزا کی وعید سنائی گئی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔